हमारे यहाँ ना एक लंबी लिस्ट है उन लोगों की जिनकी वजह से उनके अपने तकलीफ में यानी क्या मसलन क्या कह सकता है बंदा, दामाद को कह सकता है कुछ, लेकिन उसने मुसीबत खड़ी की हुई है। वो बेटी को और नवासों को लेके आता है तो दरवाजे पे छोड़ के चला जाता है, कहता है स्टेटस ही नहीं मेरा। मैं एक जनाजे पे चला गया तो कब्रिस्तान में एक फैमिली में किसी का इंतकाल हो गया, तो कब्रिस्तान में उनका दामाद अपने ब्रदर-इन-लॉ से, साले से कह रहा है कि वो तुमने तो अपने अब्बा की कब्र पे तख्ती भी नहीं लगाई, इतने भाइयों तख्ती भी नहीं लगा सकते। वो कहने लगा भाईजान बस वो मसरूफियत रही है, कब्र तो पक्की करा दी थी तो बस थोड़े दिनों में लगवा देते। बेचारा ना इधर उधर मेरी तरफ भी देख रहा है कि लोग सुन, और वो ढटाई से बातें किए जा रहा है क्योंकि वो दामाद है, उनकी बेटी घर है, मुफ्त की ब्लैकमेलिंग है। वो बंदा चला गया, मैंने उसका बाजू पकड़ के साइड पे कर लिया। मैंने कहा यार तुझे कब्रों में भी अल्लाह नहीं याद आया। ये मुफ्त की जो आजमाइशें हम लोगों को डालते हैं ना, इससे बचें। बिला वजह कि जनाब वो मुझे पूछा नहीं तो मुझे जनाब दिया नहीं तो मेरी भी कोई हैसियत थी, आप इस तरह ना गिनवाएं। इनसे चीजें छलकती हैं, इनसे महसूस होता है कि आप छोटे आदमी, इससे महसूस होता है कि हम कमजोर पड़ गए, हमने किस बुनियाद पर लोगों को लूटना और ताड़ना और लताड़ना शुरू कर दिया। इंसान होता है, और वो जब इन चीजों से निकल जाता है ना तो महसूस होता है कि वो बंदा बड़ा आदमी है कि जो ना उसे कोई ये परवाह है कि मुझे कोई बिठाए कहाँ पे, ना उसे कोई ये टेंशन है कि कोई ये। मैंने देखा है बाद बड़े लोग इन चीजों से वैसे निकल जाते हैं। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु मालिक गनीमत का ऊंट गुम हो गया तो तलाश कर रहे थे, तो एक बंदे ने कहा किसी गुलाम को कह देते। फरमाने लगे मैं भी तो गुलाम ही हूँ, मैं भी तो अपने महबूब का गुलाम हूँ, किसी गुलाम को कह देते। इसका क्या मतलब? इसलिए इस तकब्बुर से अपने आप को बचा के लोगों के लिए आसानी की जाए, अपनों को प्यार दिया जाए, अपनों को मोहब्बत दी जाए। जब आप किसी से प्यार करेंगे, एजाज देंगे, तो उसमें महसूस होगा कि हमारी अपनी भी कोई शान है, अजमत है, हम वज़ादार हैं। देखें मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा हुजूर का इतना अदब करते थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर ना पूरी हथेली से दस्तक नहीं देते थे, उंगली के पोरों से, नाखूनों से। अदब है। किसी ने कहा था कि बाब जिब्रील के पहलू में जरा धीरे से, ख्वाजा फखरुद्दीन फरमाते हैं बाब जिब्रील के पहलू में जरा धीरे से, फख्र कहते हुए जिब्रील को यूं पाया गया हमने ना पलकों से दरे यार पे दस्तक दी है, क्योंकि जरा आवाज ऊंची हुई तो उम्र का सरमाया गया। सहाबा यूं अदब करते कि ऊंचा सांस नहीं लेते थे हुजूर की बारगाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद से वजू का पानी तो वो नीचे नहीं गिरेगा, वो नीचे थैलियां कर देते थे। आंखें हुजूर की बारगाह में नहीं उठाते थे। बाद से पूछा दाता हुलिया बयान कर दो, कहते थे इतनी जुर्रत ही नहीं थी हुजूर को देख सके। वो इतना अदब करते, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनके साथ मामला क्या था? जंगे बदर के लिए जब सवारियां जा रही थी ना, तो एक एक सवारी पे 3-3 लोग थे। तो इस्लाम मजहब बड़ा हसीन है ना, ये रहमत लिल आलमीन महबूब का पैगाम है ना। अब एक एक सवारी पे 3 बंदे बैठेंगे, तकलीफ होगी। तय ये पाया कि 2 बैठ जाएं, एक पैदल चले। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे भी 2 बंदे दे दो। नसीबा जागा सैयदना अबू लुबाबा का, हजरत अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा का। ये दोनों रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं। अब एक दफा बारी हजरत अबू लुबाबा सरकार के पीछे बैठेंगे, मौला अली पैदल चल रहे हैं। उस शख्स का कमाल तो देखें जिसके हाथ में उस सवारी की लगाम है जिसके सवार मदीने वाले रसूल हैं सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर बारी आई, हजरत अली पीछे बैठे, लगाम हजरत अबू लुबाबा ने थाम ली। वो सुए लाल हजार फिरते हैं और तेरे दिन ए बहार फिरते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी की लगाम थामी हुई, बारी लग गई, हुजूर ने पैदल चलना है। क्यों हाथ बांधे हैं दोनों ने, अर्ज की हुजूर खादम जो हाज़िर हैं, मेहरबानी करें ना, आप बैठे ना, हम पैदल चलते हैं, आपकी बारी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो लहजा है इज्जत देने का, 2 जुमले हुजूर ने कहे। आप दोनों जुमलों में हुजूर ने जो गुलामों को इज्जत दी वो भी देखिए, समझाने का अंदाज भी देखिए, और उम्मत के दिलों में आजिज़ी पैदा करने का तरीका भी देखिए। हुजूर सैयद आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाने लगे तुम दोनों मुझसे ज्यादा ताकतवर हो, तुम ज्यादा ताकत रखते हो कि पैदल चलो, मैं भी चल सकता हूं। और फिर फरमाया तुम दोनों को कुछ ज्यादा अजर की जरूरत है, मैंने भी तो अपने रब से अजर लेना है ना, दीन के रास्ते में चलने का मैंने भी तो अजर लेना है। थोड़ी देर हुई एक आया कालियां जुल्फां वाला,
ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਹੀ ਹੋਈ ਇੱਕ ਆਇਆ ਸੀ ਕਾਲੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਾਲਾ, ਉਹ 2 ਘੜੀਆਂ ਹੀ ਮੇਰੇ मन ਵਿੱਚ ਰੁਕਿਆ, कर गया नूर उजाला। इतना करम 2 जुमलों से तबीयत ही बदल गई। फरमाया तुमको ज्यादा ताकतवर हो, तुम्हें को ज्यादा अजर चाहिए। आप अगर प्यार करेंगे ना, थोड़ी थोड़ी मोहब्बत करेंगे, थोड़ा थोड़ा अंदाज आप इख्तियार करेंगे। मैंने देखा है कोई अफसर साहब बन गए हैं, कोई पीर साहब बन गए हैं, कोई लामा साहब बन गए, नाराज ना होना, कोई नमाजी साहब बन गए, कोई हाजी साहब बन गए, कोई फलाना साहब बन गए, तो बस वो हम कुछ ना कुछ बन ही गए। और जिन लोगों को हमारी वजह से सुकून मिल रहा था वो ढूंढ रहे हैं, पुत्र मिले, भाई मिले, शागिर्द मिले, दोस्त मिले। ये सारी सूरतें भी तो लोगों को चाहिए। और आपकी अजमत में, शान में कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अगर कुछ है ना, सदर अगर ईवान सदर में हो तो फिर भी सदर ही होता है, और अगर दौरे पे हो तो फिर भी सदर ही होता है। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ना, आपको खादिम दिया गया था, बादशाह वक्त थे ना, खादिम मिला हुआ था। एक रात को आपके पास रहता था, एक दिन को रहता था। रात को एक मेहमान आ गया तो चिराग जल रहा था, जनाब उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह कुछ लिख रहे थे, तो वो खादिम की आंख लग गई, वो सो गया। इंसान ही है ना, नींद आ ही जाती है, लेकिन वो आती है साहब को, चौकीदार को तो नहीं ना आनी चाहिए। फिर साहब कहते हैं तू तनख्वाह का दी लेना है, तेनू रखिया का दे लिए, यही लफ्ज है ना जी। उसको तो नहीं ना आनी चाहिए, ड्राइवर को तो नहीं ना आनी चाहिए, वो तो नींद तो शायद सिर्फ मालिक के लिए, ड्राइवर के लिए थोड़ी है। तो उसकी आंख लग गई, उसे नींद आ गई खादिम को। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज, वो चिराग जल रहा था तो वो गुल होने लग गया, बुझने लग गया। मेहमान कहने लगा हुजूर मैं ठीक कर दूं, फरमाने लगे नहीं, मेहमानों से खिदमत नहीं लेते, खादिम को जगा दे। फरमाने लगे जागते रहता है, आज ही सो गया है, किसी वजह से थक गया हो। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज खुद उठ के गए, चिराग की बत्ती ठीक की, सलाई के साथ दोबारा जलाया, आके बैठ गए। अब जाहिर है कि बादशाह से मिलने को बादशाह ही आया होगा, को वजीर ही आया होगा, तो उसने अपने लेवल की बात की। कहने लगा हजरत साहब इसको किस लिए रखा हुआ है, सो गया, इसको जगाते। तो वो तो बड़ी जलाल में बात कर रहा था ना, और वो बड़ा तनकीद का उसका लहजा था कि इसको क्यों नहीं उठाया। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज उसको नॉर्मल जिंदगी में ले आए वापस, उसको खींच के दोबारा दुनिया पे ले आए, जमीन पे। फरमाने लगे तू इतना क्यों परेशान होता है, मैं जब चिराग ठीक करने गया था तब भी उमर बिन अब्दुल अजीज ही था, और जब वापस आया हूं ठीक करके तो फिर भी उमर बिन अब्दुल अजीज ही हूं। मसलन मेरी कौन सी साइड उधर की है, मैं वही हूं। खुदा के बंदे क्या हो गया, वही हूं। तू किस परेशानी का शिकार हो गया, मैं वही हूं। दानशमंदां दा कम नाही, दिल दुनिया ते लाना, इस वोटी ते लख खामद कीते, जो कीता सो खाना। बड़े बड़े ओहदे मिलते हैं, दुनिया बड़े बड़े जागीरदार होते हैं, फिर वो चले जाते हैं। तो दानशमंद आदमी दिल नहीं लगा के बैठ जाता। इसलिए लहजों में आजिज़ी, अंदाज में आजिज़ी, रवैये में आजिज़ी, बोलने में आजिज़ी, बात करने में आजिज़ी, किसी से मिलने में आजिज़ी, किसी से लेने में भी आजिज़ी, और अता करने में भी आजिज़ी, और नज़रों में भी आजिज़ी, जहनों में भी आजिज़ी, दिल में भी आजिज़ी। और ये कहाँ से मिलेगा, ये दरवाज़े रसूल से मिलेगा। तेरी सूरत तेरी सीरत ज़माने से निराली है, और तेरी हर एक अदा प्यारे अदाए बेमिसाली है। हमारे ज़माने में ना एक रिवाज आया है कमज़ोरियाँ बयान करने का, और कमज़ोरी अक्सर वो बंदा बयान करता है जो अपने आप को कुछ समझता है। लोग एक दूसरे की कमज़ोरियाँ डिस्कस करते हैं, बल्कि पहले तो लोग लोगों की कमज़ोरियाँ बयान करते थे, अब जमातें जमातों की कमज़ोरियाँ बयान करती। अब पार्टियाँ पूरी पूरी पार्टियों की कमज़ोरी, बात इतनी इज्तिमाइयत तक चली गई कि सोचे महदूद से महदूद तर हो गई। अल्लाह ताला ने ना एक दफ़ा हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम से फरमाया कि आपकी कौम में जो सबसे नेक आदमी है ना, उसे ढूंढ के मेरी बारगाह में लाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ना जिसको सबसे ज़्यादा नेक समझते थे, उसे अल्लाह के हुजूर पेश किया। मालिक ये सबसे ज़्यादा नेक है, जिसे हज़रत मूसा कलीम नेक कहें, वो कितना को नेक होगा। या अल्लाह ये नेक है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से रब करीम ने फरमाया अब इस बंदे की ड्यूटी लगाओ कि ये इस कौम में जो सबसे गुनाहगार है वो बंदा ढूंढ के लाए। अगर ये ड्यूटी हमारी लगती तो फिर तो अल्लाह खैर करे, सारे गुनाहगार थे माँ सिवाय मेरे। खुदा मुझे ऐसी खुदाई ना दे कि अपने सिवा कुछ दिखाई ना दे। जनाब इसकी ड्यूटी लगाएं, हजरत मूसा की गवाही है ये सबसे ज्यादा नेक है, इसकी ड्यूटी लगाएं, ये सबसे गुनाहगार बंदा ढूंढ के लाए। आपने ड्यूटी लगा दी तो वो अर्ज करने लगे हुजूर 3 दिन की मोहलत दे, मैं बंदा ढूंढता हूं।
3 دن 3 راتیں گزر گئیں، آنے کا وقت آیا تو اسی نے ایک آدمی نے کیا کہ آپ نے گلے میں رسی ڈالی اور اپنے ہی ہاتھ سے پکڑ کے لا کے حضرت موسیٰ کلیم کے دست مبارک میں دے کے کہا حضور 3 دن کوشش کی ہے، سب سے زیادہ گناہگار میں ہی ہوں۔ برے بندے تو میں لب بن ٹوریا تے جاگتے ملیا نہ کوئی، تے اپنے اندر چاتی پائی تے میں تھوں برا نہ کوئی، میں ہی ہوں۔ تو حضرت موسیٰ کلیم علیہ السلام فرمانے لگے یہ تو نے کس طرح تجزیہ کیا؟ عرض کی حضور بعض لوگوں کی نا چھوٹی موٹی کوتاہیاں میرے سامنے تھیں، اس پر میں نے غور کیا، لیکن ان کی غلطیاں یقینی نہیں تھیں، میرا گمان ہی تھا، پورا مجھے یقین نہیں تھا کہ یہ غلطیاں ہیں، لیکن جو میری غلطیاں تھیں ان کا مجھے پورا یقین تھا کہ یہ ہے۔ کسی کی غلطیاں میرے سامنے یقینی نہیں تھی، اپنی کوتاہیاں میرے سامنے یقینی تھیں، اور جو زیادہ یقینی چیزیں تھیں نا اس پر جب میں نے غور کیا تو پھر میں سمجھا کہ اس بستی میں سب سے گناہگار میں ہی ہوں۔ آپ مجھے نہ بتائیں اب میرے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ جناب موسیٰ وہیں کھڑے تھے تو رب کریم نے حضرت موسیٰ سے کلام فرمایا، وہی فرمائی، فرمایا میرے کلیم اس کو جو سب سے زیادہ فضیلت ملی ہے وہ نمازوں کی وجہ سے نہیں ملی، یہی اس کی عاجزی ہے جس کی وجہ سے رب نے سب سے زیادہ فضیلت عطا فرمائی۔ یہ اس کے ذہن کے اندر بات ہے جس سبب سے اللہ تعالیٰ نے اسے یہ اعزاز دیا۔ تھوڑا سا نا چیزوں کو سمجھا جائے، انسان اپنی ذہن سازی کرے، اپنے اوپر غور کرے۔ ہم اپنے آپ کو 2 4 5 چیزیں دیکھ کے تسلیاں دے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ نہیں نہیں چھوڑ، تو ساری دنیا اتنی خراب ہے، تو فلانی فلانی نیکی بھی کرتا ہے۔ اس سے نا انسان کی روحانی زندگی کمزور پڑ جاتی ہے، اس کے افکار پہ میل کچیل چڑھنے لگ جاتی ہے، وہ آہستہ آہستہ کمزور ہونے لگ جاتا ہے۔ کچھ بھی فرق نہیں پڑتا اگر طبیعت میں عاجزی آ جائے تو کوئی فرق، مثلا کیا ہو جائے گا اگر کوئی شخص تھوڑا بہت اگر کام کر لے، اگر کسی وقت وہ کوئی عاجزی اختیار کر لے تو کوئی اس سے فرق پڑ جائے گا۔ اور میں نے دیکھا سوسائٹی کا یہ ماحول بن گیا، وہ جناب تو شاہ پر چکے ہیں اور بڑے اور انداز میں لوگ بات کرتے ہیں، اپنی طبیعتوں پہ بوجھ ڈالا جائے۔ ایک شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بادشاہ بنایا ہے اور ایک کو اس کا دربان بنایا ہے۔ یہ تقسیم اس لیے کی ہے کہ ظاہر ہے سارے تو بادشاہ نہیں بن سکتے اور کسی نہ کسی نے دربان بھی بننا ہے۔ حکم کیا ہے؟ حکم یہ ہے کہ وہ دربان احساس کمتری کا شکار نہ ہو، وہ یہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس ملک میں اسی جگہ میری ڈیوٹی لگائی ہے، اور بادشاہ تکبر کا شکار نہ ہو، وہ یہ تو سمجھے کہ اللہ نے مجھے اعزاز دیا ہے، مجھے فضیلت دی ہے، ملک چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے چنا ہے، لیکن وہ اس دربان کو اپنے سے کم تر نہ سمجھے، اسے حقیر نہ سمجھے، اپنے ذہن کے اندر یہ بات بٹھائے کہ جس طرح بحیثیت انسان رب نے مجھے فضیلت عطا کی ہے، اسے بھی اللہ نے اسی طرح ہی فضیلت عطا فرمائی۔ اور اگر انسان ہونے کے ساتھ ساتھ وہ مسلمان بھی ہے، مومن بھی ہے، تو پھر تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا میرے مومن کی عزت اللہ کی نظر میں کعبے سے بھی زیادہ ہے، پھر تو اور زیادہ فضیلت اس کی سمجھے گا۔ ہم نے نا اس تقسیم حیات کو اپنے اوپر طاری کر لیا اور کچھ لوگ احساس کمزوری کا شکار ہو گئے ہیں اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو بلا وجہ تکبر کا شکار ہیں۔ انسان کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ جہاں بھی ہے وہ اللہ کا بندہ بن کے وقت گزارے، اس کے ذہن اور نظریات ٹوٹے نہ، بکھرے نہ، وہ یہ سمجھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر کچھ مجھے دیا ہے تو اپنے فضل سے دیا ہے۔ ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی شخص کو کوئی چیز خدا اپنے فضل سے دیتا ہے تو وہ اسے نہ اپنا حق سمجھنے لگتا ہے اور وہ محسوس کرتا ہے کہ یہ معاذ اللہ مجھے ملنی ہی چاہیے تھی، میں اسی کا حقدار تھا۔ وہ چیز پھر اس بندے کو بعض اوقات تکبر میں مبتلا کرتی ہے، بعض اوقات خود پسند بنا دیتی ہے، اور بعض اوقات جو اس کی بہترین صلاحیتیں ہوتی ہیں وہ صلاحیتیں زنگ آلود ہو جاتی ہیں، اخلاقی کمزوریاں اس کے اندر جڑ پکڑ جاتی ہیں۔ محبوب سبحانی حضرت غوث اعظم صمدانی شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ تو جہاں بھی ہو نا اپنی سوچ کو عاجزی والی بنا۔ آپ فرماتے ہیں اگر تیری عمر زیادہ ہے اور تیرے سامنے ایک شخص کھڑا ہے جس کی عمر تھوڑی ہے تو اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا کہ اس کی عمر تھوڑی ہے تو غلطیاں بھی تو تھوڑی ہیں نا،
اور اگر تیرے سامنے کوئی شخص کھڑا ہے، تیری عمر تھوڑی ہے، اس کی زیادہ ہے، تو پھر یہ ذہن بنا لے کہ اگر اس کی عمر زیادہ ہے تو اس کی نمازیں بھی تو زیادہ ہیں نا، تلاوتیں بھی تو زیادہ ہیں نا، خیرات بھی تو زیادہ ہے نا، عمر جو زیادہ ہے۔ اور اگر تو ان پڑھ ہے اور تیرے سامنے عالم کھڑا ہے تو اس ترتیب سے عاجزی پیدا کر لے کہ وہ چونکہ عالم ہے تو میں تو بہت سارے کام اپنی جہالت کی وجہ سے غلط کر لیتا ہوں، لیکن وہ عالم ہے تو اپنے علم کی بنیاد پر یقیناً وہ مجھ سے زیادہ خیر کٹھی کر رہا ہے۔ اور اگر تو عالم ہے اور تیرے سامنے جاہل کھڑا ہے تو پھر بھی تو اپنی طبیعت میں عاجزی لا اور تو یہ ذہن بنا کہ وہ اگر کوئی غلطی کرے گا بھی تو اپنی جہالت کی وجہ سے کرے گا، تو مجھے تو پتہ ہے سارا، ایسا نہ ہو کہ میرا گناہ ڈبل لکھ دیا جائے۔ اب جہاں ہیں جس ترتیب سے ہیں اس ترتیب سے ہی اپنی طبیعت کے اندر عاجزی لائیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، حضور نے فرمایا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوا وہ شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی اچھا لباس پہنتا ہے، اچھا بن کے رہنا چاہتا ہے، صاف ستھرا بن کے رہنا چاہتا ہے، تو کیا یہ بھی تکبر ہے؟ تو سرکار نے فرمایا نہیں، اللہ تو خوبصورت ہے، خوبصورتی کو تو پسند فرماتا ہے۔ تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر تقسیم کس طرح کریں، تکبر کے مفہوم کو کیسے سمجھیں؟ تو دو باتیں نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمائیں، سارے عنوان کو ان دو باتوں میں سمجھا جا سکتا ہے۔ محبوب فرمانے لگے تکبر تو یہ ہے کہ بندہ حق قبول نہ کرے اور دوسرے بندوں کو اپنوں سے حقیر سمجھے۔ اگر تیرا کوئی بھی کمال قبول حق میں رکاوٹ بن گیا تب تو متکبر ہے، اور اگر کسی بھی مقام پر جا کر تو کسی کو حقیر سمجھنے لگ گیا ہے پھر تو متکبر ہے۔ ورنہ اچھا لباس پہننے سے بندہ متکبر نہیں ہوتا، اچھی گاڑی میں بیٹھنے سے بندہ متکبر نہیں ہوتا، اچھے گھر میں رہنے سے بندہ متکبر، بلکہ حضرت باجید بستامی رحمۃ اللہ علیہ تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ میں نے بہت بڑے بڑے مکانوں میں درویش بستے دیکھے اور میں نے بڑے بڑے جبوں کے اندر تکبر کو ملاحظہ کیا، غرور دیکھا میں نے وہاں۔ عزیز دوستو، اپنے ذہنی سطح اس طرح کی بنائی جائے کہ مزاجوں میں ٹھہراؤ رہے، طبیعتوں میں۔ ہمیں نہ دو تین چیزیں بڑا پریشان کرتی ہیں۔ بعض لوگ ایسے ہیں جو کسی بڑی برادری میں جس کو وہ بڑا سمجھتے ہیں، باقی تو اللہ کو پتہ ہے نا بڑا کون ہے۔ کسی بڑے قبیلے میں جس کو دنیا میں بڑا گردانا جاتا ہے، اس میں اگر وہ پیدا ہو گئے نا تو ان کا یہ گمان بن گیا ہے کہ شاید میرا یہ حق تھا، تو چونکہ مجھے اللہ نے پیدا یہاں کیا ہے تو معاذ اللہ میرا حق بنتا ہے میں تکبر کروں۔ بار بار اپنے لفظوں میں، جملوں میں، اپنے رویوں میں اس بات کا وہ اظہار کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ دولت دیتا ہے، دولت اگر محنت سے ملتی تو سب سے زیادہ مزدور کے پاس ہوتی، کیونکہ وہ سب سے زیادہ محنت کرتا ہے۔ یہ تو خدا کے فضل سے ملتی ہے۔ اب جس کو مل جاتی ہے وہ سمجھتا مجھے ملنی ہی چاہیے تھی، ملنی چاہیے تھی، اب وہ کسی تکبر کا شکار ہو جاتا ہے، حالانکہ مالک بڑا بے پرواہ ہے۔ صبح کے تخت نشین شام کے مجرم ٹھہرے، ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتے دیکھا۔ ایک منٹ لگتا ہے، انسان کمزور ہو جاتا ہے۔ تو لوگ دولت کے زور پر اپنے آپ کو تکبر کا شکار کر لیتے ہیں، اور بعض لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے علم عطا کرتا ہے، اور اس سے مراد صرف دینی علم ہی نہیں، اگر کسی کے پاس کوئی دنیاوی ڈگری ہے، دنیاوی، میں بڑے ادب سے عرض کروں گا، میں بڑے زمانے سے کچھ نہیں تو مجھے 20 سال ہو گئے ڈاکٹروں کا چکر لگاتے، والد صاحب بیمار تھے، والدہ بیمار تھیں، خود جانا پڑا، کبھی بچوں کو لے کے جانا پڑا۔ میں نے لہجوں میں بعض جگہ پہ غرور دیکھا، لہجوں میں، یعنی ڈاکٹر کے دو میٹھے بول نہ بندے کی طبیعت ٹھیک کر دیتے ہیں، لیکن وہ اس کے لہجے میں، اب چونکہ وہ ڈاکٹر ہے اور جناب مجھے تکلیف ہے، میں ذرا جلدی چیک کرانا، سب کو تکلیف ہی ہوتی ہے، سارے تکلیف سے جاتے ہیں، باہر بیٹھو دیکھ لیتے ہیں۔ علم اس کا نام ہے کہ دوسروں کو جاہل سمجھا جائے؟ علم اس کا نام ہے کہ آپ کو شعور ہی نہ آئے؟ علم تو آگہی سکھاتا ہے۔ اگر کوئی عالم ہو کر اپنی ماں کے پیر نہیں دباتا تو پھر اس کے علم نے اسے کچھ بھی نہیں سکھایا، اس کے علم نے اسے کچھ بھی نہیں بتایا۔ اگر عالم ہو کر اپنے باپ کا حیا نہیں کرتا تو پھر یہ کورس ہیں، اس نے لفظ سیکھے ہیں ایڑے ترچھے، اسے سمجھ ہی نہیں آئی لوگوں سے پیار کیسے کرنا تھا۔ آپ کی چیزیں آپ کے اندر روشنی پیدا کریں، آپ کا شعور آپ کو تازہ کرے۔ دیکھیں نا،
جتنا پھل زیادہ لگ گیا ٹہنی اتنی جھک گئی. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر دونوں بیٹھے تھے. ایک صحابی ہیں عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک سیدنا فاروق اعظم کے بیٹے ہیں جن کو عبداللہ بن عمر کہا جاتا ہے. دونوں بیٹھے تھے. عبداللہ بن عمر اٹھ کے چلے گئے تو عبداللہ بن عمر نے رونا شروع کر دیا. دیر تک روتے رہے. اللہ کرے کسی کو کوئی ایسا یار ملے جسے مل کے بندہ روئے. ایک باری میریاں اکھیاں چوں انہاں نے اتھرو پونجے سن، ہن تے چسکا پہ گیا رونے دا تے ہر ویلے آہو زاری دا. وہ چلے گئے اور انہوں نے رونا شروع کر دیا. روتے جا رہے ہیں. بچوں نے کہا کیوں روتے ہو؟ کہنے لگے یار وہ عجیب بات بتا گیا ہے. وہ کہتا ہے میں نے حضور علیہ السلام سے خود سنا ہے کہ جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر تکبر ہو جنت میں نہیں جائے گا. روتا ہوں، انسان ہوں، کبھی کوئی بات ہو ہی جاتی ہے، کبھی کوئی پریشانی ہو ہی جاتی ہے. پھر اپنے ارد گرد والوں سے کہنے لگے دعا کرو رب عاجزی کی توفیق دے دے، اللہ بڑے بول سے بچا لے. عزیز بھائیوں، مزاجوں کے اندر حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ، میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا ہے اگر کوئی نیک کام کر لیتے ہیں نا تو پھر وہ کہتے ہیں چونکہ میں نے کیا لہذا ساری دنیا فوراً یہ کرے. آپ یہ کیوں نہیں سمجھتے کہ رب نے آپ کو توفیق دی ہے تو آپ عاجز ہو جائیں اللہ کے بندے، آپ عاجزی اختیار کریں. وہ کہتے ہیں چونکہ میں کرتا ہوں لہذا میں اب اتنا بڑا آدمی ہوں تو فلانے بندے تو ٹھیک ہی نہیں. حضرت سعدی شیرازی کہتے ہیں کہ تہجد کا ٹائم تھا. پرانے زمانے میں نا لوگ مسافر اکثر رات مسجدوں میں آ کے گزارتے تھے. تو کہتے ہیں مسجد میں لوگ سوئے ہوئے تھے سارے، تہجد کا ٹائم تھا، میں تہجد کی نماز پڑھ رہا تھا، میرے والد بھی ساتھ تھے. تو میں نے اپنے ابا جی سے کہا یہ دیکھو کتنے بد نصیب ہیں، نفلوں کا ٹائم ہے اور یہ سوئے ہوئے ہیں، کتنے بد نصیب ہیں. میں تہجد پڑھ رہا ہوں، اللہ کر رہا ہوں، یہ سوئے ہوئے ہیں. تو فرماتے ہیں میرے والد کہنے لگے کاش تو بھی سویا ہی رہتا، لوگوں کے کپڑے تو نہ پھاڑتا. کاش تو بھی، تیرا سونا ہی بہتر تھا، اس تہجد سے تو سویا ہی رہتا تو بہتر تھا، کپڑے تو نہ پھاڑتا لوگوں کے. اور خدا کے بندے اگر تو نے پڑھی ہے تو تیرا اور رب کا رشتہ ہے، اس کی بنیاد پر تو دوسروں کو حقیر جاننے لگ گیا ہے. اس کی بنیاد پر علم پڑھے دا مان نہ کریے ماتا کی میں پڑھیا، او جبار کہار کہاوے متے روڑ دے میں دودھ کڑیا. تھوڑا سا اپنے طبیعت میں عاجزی پیدا کر. یہ تو دیکھیں نا کتنے بڑے بزرگ ہیں. حضرت فضیل بن عیاض 60,000 لوگوں نے حج کیا. حضرت کے بھی وہ حجوں میں بہت 21واں 22واں حج تھا. کسی نے پوچھا حضور اس سال حج کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ تو آپ فرمانے لگے جتنے بھی حاجی آئے سارے نیک تھے، حج ضرور قبول ہوگا، اور اگر کسی وجہ سے کوئی کمی رہ گئی تو وہ میری نحوست کی وجہ سے رہ جائے گی، اس لیے کہ ان میں سب سے زیادہ گناہگار میں ہی ہوں. میری وجہ سے کوئی رہ گئی تو رہ گئی، ورنہ تو امید ہے خدا فضل ہی فرمائے گا. آپ کے مزاج میں جب عاجزی ہوتی ہے کہ نا، اگر آپ کسی مقام پہ فائز ہیں تو وہ تو اللہ نے دیا آپ کو، تو اب تو آپ کو اس مقام پر جا کے بھی عاجزی ہی کرنی چاہیے تھی. اور اگر آپ وہ عاجزی نہیں کر رہے تو اس کا مطلب ہے آپ بہت ساری خطاؤں کا شکار ہیں.